بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ ناظرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، پروردگار عالم کی جتنے تک توفیق نہ ہو انسان جو ہے وہ اچھے عمل انجام نہیں دے سکتا۔ یہ توفیق جو ہے حاصل کرنے کے لیے بھی کچھ کرنا پڑتا ہے، خدا کی طرف رجوع کرنی پڑتی ہے۔ اگر انسان خدا کا نافرمان ہو تو بعض اوقات یہ توفیق جو ہے اچھے کام کی وہ سلب جاتی ہے۔ جیسے کہ علماء بیان فرماتے ہیں کہ اگر کوئی حرام کام کرتا ہے یا حرام رزق کھاتا ہے تو اچھے اعمال کی توفیق جو ہے ختم ہو جاتی ہے، آہستہ آہستہ اس کی جو توفیق ہے وہ سلب کر لی جاتی ہے، کم ہو جاتی ہے یا ختم ہو جاتی ہے۔ تو علماء نے کچھ اعمال بھی بیان کیے ہیں کہ اگر آپ خدا کی طرف رجوع کرتے ہیں اور ساتھ یہ عمل کرتے ہیں تو پروردگار آپ کو اچھے کام کی توفیق دیتا ہے۔ ایک عمل علماء نے بیان کیا جو آپ کے سامنے سکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ عمل اگر آپ کریں گے تو پروردگار آپ کو اچھے کام کی توفیق دے گا، کیونکہ اچھے کام کرنے سے خدا راضی ہوتا ہے، اور ظاہر سی بات ہے جب خدا راضی ہوگا تو پھر ہی جنت نصیب ہو سکے گی۔ اگر خدا راضی نہیں ہے تو پھر جنت کو سوچ بھی نہیں سکتے آپ، کیونکہ جنت دینے والا وہ ہے، اور کس کو دے گا؟ جسے وہ چاہتا ہے، جس کے اعمال اس کو پسند آ جائیں گے، جس کی نیت خالص اسے پسند آ جائے گی۔ تو علماء نے ایک عمل بیان فرمایا جو آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں، سکرین پہ دیکھیں آپ کو نظر آ رہا ہے۔ وہ عمل کس طرح ہے، وہ آیات کون سی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ ان تبتو الیک و توفنی مسلما و الحقنی بالصالحین۔ سورہ یوسف کی یہ آیت ہے، یہ اگر آپ پڑھیں گے دو تین دفعہ ہر نماز کے بعد پڑھا کریں تو پروردگار آپ کو اچھے اعمال کی توفیق عطا فرمائے گا۔